वैलकम। तो कैसे हैं? उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे। तो जनाब आज आपके लिए लेके आए जी एक ज़बरदस्त सा वीज़ा, और वो वीज़ा है जी ऑस्ट्रेलिया का। वो वीज़ा इतना अच्छा है कि मैं सोचने पे मजबूर होगी कि मैं इस पे व्लॉग बनाऊं, क्योंकि मैं ज़्यादातर यूके के बारे में व्लॉग्स बनाती हूं। लेकिन ये वीज़ा जो है ना वो बहुत ही अच्छा है। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट बहुत अच्छी आपको ऑफ़र कर रही है, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट वो चाहती है कि लोग यहाँ पे आए, और एक इमिग्रेंट को ऑस्ट्रेलिया बुलवाने के लिए $10,000 वो दे रही है। तो जनाब ये आपके इसमें फ्री टिकट है, ठीक है, फ्री वीज़ा है। 55,000 वीज़े हैं जो ये ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट आपको दे रही है। इसमें कोई फंड आपने शो नहीं कराना, कोई बैंक बैलेंस आपने इसमें शो नहीं करवाना। और सबसे मज़े की बात वो ये है कि आपको एजेंट इसमें धोखा नहीं दे सकते, क्योंकि ये एजेंट ऑलरेडी ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट के एजेंट होंगे, ठीक है। इसलिए धोखे वाली कोई बात ही नहीं है कि वो आपको धोखा देंगे। और सबसे बड़ी मज़े की बात वो ये है कि इसमें एप्लीकेशन जब आप सबमिट करवाओगे तो उसकी कोई फ़ीस नहीं है। ये इसका प्रूफ हम आपको स्क्रीन पे जाके भी दिखाएंगे, कुछ पिक्चर दिखाएंगे, कुछ लाइव जाके दिखाएंगे, ये सारा। और जनाब इसके अलावा मैं आपको बताती चलूँ कि ऑस्ट्रेलिया प्रोग्राम ये क्यों स्टार्ट किया है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की वेस्टर्न साइड पे आबादी जो है ना वो ज़्यादा नहीं है। वो साइड उनकी ना वहाँ पे आबादी बहुत कम है, तो वो ऑस्ट्रेलिया वाले चाहते हैं कि इस साइड पे भी आबादी ज़्यादा हो, गुंजान आबाद ये इलाका हो, क्योंकि ऑलरेडी ऑस्ट्रेलिया में आबादी तो है, लेकिन जो वेस्टर्न साइड है वहाँ पे आबादी बहुत कम है, और जगह इनके पास प्लेस बहुत ज़्यादा है। इसीलिए ये लोगों को वीज़े दे रहे हैं कि लोग यहाँ पे आएँ, अपनी फैमिली बनाएं, अपना जो है ना वो पीछे से अपनी फैमिली लेके आएँ, यहाँ पे रहें, यहाँ पे काम तरतीब दें, यहीं पे काम करें, और हमें जो है ना मुनाफा दें, हमें प्रॉफिट दें। जो काम वो लोग स्टार्ट करके देंगे तो उनसे उनको प्रॉफिट हो, ठीक है ना। अपने मुल्क को मज़ीद तरक्की देने के लिए ये लोग जो है ना ये प्रोग्राम तरतीब दे रहे हैं जनाब। और इस प्रोग्राम का नाम क्या है जी? इसका नाम है जी कंस्ट्रक्शन वीज़ा सब्सिडी प्रोग्राम। आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि ये कंस्ट्रक्शन का वीज़ा है, ठीक है। कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितने भी भाई सामने हैं वो आ जाएं। इंस्टॉलमेंट जो है ना वो कितनी होगी आपको, मतलब वो कितनी इंस्टॉलमेंट में आपको ये $10,000 देंगे, और क्या ये $10,000 जो दे रहे हैं ये डायरेक्ट आपको दे देंगे, आपके अकाउंट में डाल देंगे, या फिर जो है ना वो एम्प्लॉयर जो आपको यूके में बुला रहे हैं उनके थ्रू ये आपको पैसे मिलेंगे। तो ये सारी डिटेल देंगे आपको इस वीडियो में। तो जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। तो स्टार्ट करते हैं जी आज का व्लॉग। तो सबसे पहले ये आपको बताते चलें कि ये वीज़े जुलाई से ओपन है, और तकरीबन 1 साल तक ये वीज़े ओपन रहते हैं। ये सही कंफर्म नहीं पता है मुझे कि 1 साल तक रहते हैं, 9 माह तक रहते हैं, 10 तक रहते हैं, लेकिन जुलाई से ये वीज़े स्टार्ट है, ठीक है। और ये में भी सब कह रहे हैं कि 1 साल तक, क्योंकि जहाँ तक मेरी सर्च है वो कह रहे हैं कि 1 साल तक ये वीज़े रहेंगे। तो मतलब ये कि ये वीज़े अभी ओपन हैं, ठीक है। और ये बड़ी इसमें ये बात है कि ये वीज़े एक्सटेंडेबल है। जब आपका ये वीज़ा ख़त्म हो जाएगा 2 साल का या 3 साल का है, तो उसके बाद वीज़ा आप एक्सटेंड करवा सकते हो, ठीक है। अपनी फैमिली भी साथ जो है ना वो लेके जा सकते हो। तो कौन इसको अप्लाई कर सकता है? जितने लोग कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड है ये सारे इसको अप्लाई कर सकते हैं, A to Z, ठीक है ना। कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड जितने भी लोग जो हैं, जो हैवी मशीनें चलाना जानते हैं, जो मजदूरी करते हैं, जो कंस्ट्रक्शन का काम, मतलब जो मिस्त्री ज़रात है, जो टाइलें लगाते हैं, जो रूफर हैं, जो दीवारों में दीवारें बनाते हैं, दीवारों के अंदर पता है कितना काम होता है यहाँ पे करने के लिए, तो वो सारी फिटिंग अगर आप कर लेते हैं तो वो उनके लिए वीज़ा है, ठीक है। इसके अलावा पढ़ने लिखने का काम भी है, क्योंकि जितनी ये काम करते हैं उनके सारा हिसाब लगाना ये सारे लोग भी इनको चाहिए होते हैं, अकाउंटेंट वगैरह भी इसमें उनको चाहिए। ये सारी कैटेगरी जो है ना आप खोलोगे ना वेबसाइट तो सारी डिटेल वहाँ पे आ जाएगी कि कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कौन कौन से लोग जो है ना वो इनको चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा आपको ये बात बताती चलें कि ये सिर्फ ये लोग नहीं कि जी आपको जो है ना वो मिस्त्री ज़रात आ गए या मज़दूर हज़रात आ गए, जो लोग इस फील्ड में बेस्ट हैं, मतलब ये कि जो काम भी वो करते हैं वो 1 नंबर काम होना चाहिए, परफेक्ट होना चाहिए। तो उसमें काम में जो है ना वो परफेक्ट होंगे तभी भी आपको जो है ना वीज़ा मिलेगा, अदरवाइज़ ये आपको वीज़ा नहीं देंगे। ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने जो है ना वो अपनी वेबसाइट जो है ना वो बनाई हुई है। वो ज़ाहिर है सारी कंट्री की अपनी अपनी होती है, जैसे यूके की अपनी है, यहाँ पे भी जो है ना वो अपनी है। जब एक आप वेबसाइट खोलोगे जहाँ पे एंड पे लिखा होगा GOV, तो आप समझ जाएं कि ये 100%
یہ جو ہے نا کریکٹ ویب سائٹ پہ آپ آ گئے ہو. ٹھیک ہے. تو جناب یہ ہے کہ جتنے بھی آپ ایجنٹ سے یہ سارا کام جو ہے نا آن لائن آپ نے کرنا ہے. آپ نے کسی ایجنٹ کے تھرو نہیں کرنا. یہ کہ پاکستان سے کوئی ایجنٹ ڈھونڈ لیا یا کسی اور ملک سے ایجنٹ ڈھونڈ کے تو ان کے تھرو آپ نے یہ کام کرنا ہے. آپ نے ایسا نہیں کرنا ہے. آپ نے آن لائن آنا ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ کو نا اوپر شو بھی ہو رہا ہوگا ویب سائٹ پہ جہاں پہ آپ نے جانا ہے. ٹھیک ہے. وہاں پہ جا کے آپ نے ایجنٹ سے بات کرنی ہے. وہ ایجنٹ جو ہوگا نا وہ آپ کو ساری انفارمیشن آپ سے لے گا جتنی ان کی ریکوائرڈ جاب آفر لیٹر لینا ہے. ٹھیک ہے نا. جب آپ ساری انفارمیشن آپ ان کو دے دیں گے, جب وہ دیکھیں گے کہ یہ 100% کریکٹ ہے ان کی انفارمیشن جو ہے, تو پھر جناب وہ سارا پروسیس وہ آپ کا کرے گا اور اسی ایجنٹ کے تھرو آپ کے جو $10,000 ہے نا وہ اپلائی ہوں گے. ٹھیک ہے نا. یہ بندہ جو ہے نا یہ ایجنٹ آپ کے $10,000 جو ہے وہ اپلائی کرے گا. تو جناب یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ وہ £10,000 آپ کو ملے گا کیسے. وہ یہ سارا پروسیس وہ خود کرے گا اور اپنی نگرانی میں کرے گا. ٹھیک. اس کے یہ سامنے اسکرین پہ آپ کو ایک پکچر شو کر رہی ہوں. یہاں پہ یہ ساری ڈیٹیل بتائیں گے کہ جو آپ کو پیسے ملنے ہیں وہ آپ کے امپلائر کو پیسے ملنے ہیں. پہلی پیمنٹ میں فرسٹ مائل سٹون میں جو ہے نا وہ 2,000 ملیں گے اور باقی دوسری اور تیسری قسط میں $4,000 جو ہے نا وہ ملیں گے. اور جناب یہ پیسے تب ملتے ہیں جب آپ پاکستان سے آتے ہو یا کسی بھی کنٹری سے آتے ہو. تو جناب آپ اپنے پیسے لگا کے آتے ہو, ویزے کے پیسے دیتے ہو اور ٹکٹ کے پیسے دیتے ہو, مطلب جہاز میں جو آپ سفر کرتے ہو ایروپلین پہ تو اس کا سفر اس کے پیسے آپ دیتے ہو. اس کے علاوہ جہاں پہ اکوموڈیشن کا جب آ جاتے ہو تو وہاں پہ آپ پیسے دیتے ہو. تو وہ سارے کور کرتے ہیں $10,000 میں. یہ ساری ڈیٹیل یہاں پہ بھی دی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ جناب آپ کے سامنے شو ہو رہے ہوگا ایک پیپر جس میں ڈفرینٹ قسم کی کیٹیگریز کے بارے میں بتایا گیا ہے, جس میں ایلیجیبلٹی امپلائرز کین ریسیو پیمنٹ آف اپ. تو جناب یہ جو ہے نا یہاں پہ سب سے اوپر جو لکھا ہوا ہے نا یہ کیٹیگری آپ کے لیے بیسٹ ہے. باقی دو جو ہے نا وہ ہمارے کام کی نہیں ہے. تو آپ نے اسی پہ جو فرسٹ کیٹیگری ہے آپ نے اسی پہ فوکس کرنا ہے. یہ میں نے رات کو جو ہے نا کچھ سرچ کی تھی جہاں سے یہ میں نے اپنی پکچر نکالی تھی جو ساری آپ کو شو کر رہی ہیں. گوگل پہ جا کے آپ نے لکھنا ہے کنسٹرکشن ویزا سبسڈی پروگرام آسٹریلیا. تو یہ لکھیں گے یہ ساری ڈیٹیل آ جائے گی اس کے بارے میں. یہ 16 پیج ہے. ٹھیک ہے نا. آپ نے سارا وہ ریڈ کرنا ہے. یہ سارا کیا ہے میں نے تو صرف شارٹ بتایا. یہ دیکھیں ساری ان کی ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے کتنی کیٹیگریز ہیں, مطلب یہ 3 کیٹیگریز کے ویزے ہیں. اس کے علاوہ جناب یہ ساری آپ کو جو $10,000 ملنا ہے اس کی ڈیٹیل ہے. اس کے علاوہ کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ ساری جابز A to Z یہ سارا کچھ لکھا ہوا ہے. یہ ساری آپ نے پڑھ لیں. اور ویب سائٹ جو میں نے ڈسکرپشن میں بھی مینشن کروں گی اور جہاں پہ بھی میں نے مینشن کی ہے اس پہ جا کے آپ نے سرچ کرنی ہے تو ساری ڈیٹیل آپ کے سامنے آ جائے گی. تو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ کا جو ہوتا ہے ایجنٹ ہوتا ہے وہ آپ سے بات کرے گا تو وہ ڈیٹیل آپ سے لے گا تو آپ کو جو ہے نا وہ کام دے گا. آگے ایجنٹ کے پاس پہنچانا اس کا, امپلائر کے پاس پہنچانا جو ہے نا وہ اس کا کام ہے. تو آپ نے اپنی ساری جو ہے نا وہ یہاں پہ انفارمیشن دینی ہے. تو وہ جو پیسے دیں گے وہ سارا یہی ہوگا جو آپ خرچہ کر کے یا سارا آسٹریلیا میں آئے تو وہ سارا خرچہ آسٹریلین گورنمنٹ جو ہے نا وہ جب وہ افورڈ کرے امپلائر گی آپ کو آپ کا. اپنے پاس میں ٹرانسفر کر دے گی, جو امپلائر ہوگا نا اس کے اکاؤنٹ میں $2,000 جو ہے نا وہ اپلائی کر دے گا. جناب یہ ساری فوٹو بھی آپ کے سامنے نظر آ رہی ہوں گی. آپ کے بارے میں نہیں جہاں پہ لکھا ہوا, یہاں پہ آپ کے امپلائر کے بارے میں لکھا ہوا ہے. یہ آپ خود پڑھ سکتے ہیں کیونکہ کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ جو وہ آپ کو بلا رہے ہیں یہ ایک اسپیسیفک پروگرام کے تحت سارا کچھ ہو رہا ہے. تو آپ کو یہ پکچر بھی شو کروا رہی ہوں تو پلیز آپ اس کو خود جو ہے نا وہ ریڈ کر لو. ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے اس میں ساری لکھی ہوئی. میری ویڈیو امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوئی ہوگی اور آپ جو ہے نا وہ اس کا ضرور استعمال کرو گے. آپ اس ویب سائٹ پہ جاؤ گے اور جا کے آن لائن اپلائی کرو گے. 55,000 جو ہے نا یہ ویزے ہیں ان کے پاس. تو یہی بات ہے کہ جتنا جلدی اپلائی کرو گے اتنی جلدی یہ ویزا آئے گا. تو پلیز اس پہ ٹرائی کرو کیونکہ آپ کے تو کوئی پیسے لگنے نہیں ہیں. تو اس کا ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گی, آپ نے جا کے وہاں پہ ٹرائی کرنا ہے. تو یہ بہت ہی جو ہے نا وہ سرچ کر کے ویڈیو مجھے ملی ہے کیونکہ بہت زیادہ میں نے اس پہ سرچ کی ہے, گوگل پہ گئی ہوں. اس کے علاوہ اس کے بعد جو ہے نا جا کے میں نے یہ ساری کچھ آپ کے سامنے جو ہے نا وہ پیش کیا ہے. پیچھے ٹائم دیکھ رہے ہیں کیا ٹائم ہو گیا ہے اس وقت جو ہے نا وہ 2 کا ٹائم ہے, رات کے 2 کا ٹائم ہے. تو میں زیادہ تر ویڈیو جو ہے نا یہ رات کو ہی بناتی ہوں کیونکہ فری آف مائنڈ رات کو ہو جاتی ہوں. تو پھر آرام سکون سے میں ویڈیو بناتی ہوں. تو ٹائم دیکھ لیں بے شک. تو آپ یہ نہیں کہنا کہ اپنے لیے کر رہی ہو, کما رہی ہو, یہ کر رہی ہو, وہ کوئی رہی ہو, کوئی کچھ کما نہیں رہی, میں کچھ بھی نہیں کر رہی ہوں. بس یہ ہے کہ میں صرف یہ چاہتی ہوں کہ پاکستان جو ہے نا وہ ترقی کر جائے, پاکستان کے ملک خوشحال ہو جائے, پاکستان کے لوگ خوشحال ہو جائے. میری اس ویڈیو بنانے سے اگر ایک بندہ بھی پاکستان کا خوشحال ہو جاتا ہے, ایک بندہ بھی اگر باہر آ جاتا ہے تو یہ میرے لیے بہت خوش قسمتی کی بات ہے. آگے مرضی آپ کی, مائنڈ آپ کا جیسے بھی آپ سوچتے ہو. تو یہ تو تھا جی آج کے ولاگ. پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا.
رہیے گا. ملیں گے نیکسٹ व्लॉग میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.